سبحان بلا تمہید میں اس خیال کے ساتھ کہ چل رہا ہے محمد کی دہلیز پر، دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں، میرے آقا کے مجھ پر ہے اتنے کرم، اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں۔ جناب الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب تشریف لاتے ہیں اور سرکار کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ استقبال کیجئے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ صلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت واجب الاحترام میرے بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردے میں رہ کے سننے والی میری ماؤں، میری بہنوں، بچیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سب سے پہلے تو آپ کو دل کی گہرائیوں کے ساتھ آج کی شب کی مبارکباد قبول فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ ایسی 12 ربیع الاول کی شب بار بار نصیب فرمائے۔ در حقیقت اگر دیکھا جائے تو عاشقوں کی عید کی رات تو آج ہے۔ آج صبح صادق کے وقت وہ ہستی تشریف لائی کہ جنہوں نے ہمیں عیدیں دی، کہ جنہوں نے ہمیں رمضان دیا، جنہوں نے قرآن دیا، جنہوں نے اللہ کی معرفت عطا فرمائی۔ ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں۔ تو در حقیقت آج کی شب تو عیدوں کی عید ہے، تو جتنے بھی وہ شاعر ہیں نا، وہ تو اس کو عید کے طور پہ مناتے ہیں، ہماری عید کا۔ آپ تمام بھائیوں کو عید مبارک۔ مجھے ایک اچھا خاصا فرمائشی پرچہ دیا گیا جس میں بہت زیادہ کلام ہے، اگر آپ چاہیں تو میں یہ پورا پڑھ سکتا ہوں، لیکن جب کہ دو دو تین دن شیئر ہوں گے، اور اگر آپ چاہیں تو میں اس سے منتخب کر کے پڑھ لوں تو ذرا اچھا پڑھ لوں لمبا کر کے، یہ آپ کی مرضی ہے۔ ٹھیک، کیونکہ یہ اتنے کلام جو ہے نا، 15-16 کلام ظاہر ہے کہ مشکل ہو جائے گا نا، تو میں انشاءاللہ ذرا اس میں سے بھی اور سلیکٹ کر کے آج کی رات کے حوالے سے کلام پیش کروں گا۔ با آواز بلند درود پاک پڑھ لیجیے۔